أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. آج ہم بات کریں گے حضرت سخی سلطان العرفین برہان الواصلین مقتدائے کاملین فنا فی الذات عین یاہو حضرت سخی سلطان باہو قدس اللہ سرہ العزیز و رحمۃ اللہ تعالی علیہ. آپ کے خاص الخاص وظائف کیا تھے؟ کیا ایسا وہ اسم پڑھتے تھے، پڑھائی کرتے تھے، وظیفہ کرتے تھے جس سے حضرت سلطان العرفین کو اللہ نے عارفوں کا یعنی اللہ کی پہچان کرنے والوں کا بادشاہ بنا دیا؟ آج روئے زمین پر ایک ہی سلطان العرفین ہے اور وہ حضرت سخی سلطان باہو ہے، یعنی کہ جس کو عارفوں کا بادشاہ کہا جاتا ہے. اور یہ لقب، یہ سند حضرت سلطان باہو فرماتے ہیں مجھ کو رسول خدا احمد مجتبیٰ جناب محمد مصطفیٰ نور مجسم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی بارگاہ مجلس محمدی میں بلا کر مجھ کو یہ لقب عطا فرمایا اور مجھ کو اپنے سینہ سے لگا کر علم نشرا کے پاک سینہ سے اسم اللہ ذات کا فیض میرے اندر منتقل فرمایا. تو وہ سینہ با سینہ والا علم حضرت سلطان العرفین کو بارگاہ رسالت سے ملا، اور پھر سلطان العرفین کو بارگاہ رسالت سے جو لقب ملا وہ ہے سلطان العرفین. آخر اتنا بڑا وہ باہو جو با خدا ہے، اللہ کے ساتھ واصل رہنے والے کو با خدا کہا جاتا ہے، جو اللہ کے ساتھ رہے اللہ اس کے ساتھ رہے. اور حضرت سلطان العرفین فرماتے ہیں یہاں اللہ کے ساتھ رہنے کا مطلب ہے صرف اللہ ہی رہے، ہم اللہ کی ذات میں فنا فی الذات یعنی یاہو ہو چکے ہیں، یعنی باہو نے اپنی باہو کو اپنے نام کو بھی اسم میں اور اپنے جسم کو بھی اسم میں گم کر دیا ہے. یہ شان حضرت سلطان العرفین، اس لیے سلطان العرفین کو روئے زمین پر ایسا اعزاز حاصل ہے کہ جو باقی اولیاء یا فقرا چلے وظیفے کروا کے فیض دیتے ہیں یا کوئی مقام دیتے ہیں، مرتبہ دیتے ہیں، حضرت سلطان العرفین چلے وظیفوں سے جان چھڑا کر تصور اس میں اللہ ذات اپنے طالبوں کو، اپنے مریدوں کو عطا کر دیتے ہیں کہ آؤ مجھ سے وہ خاص نقطہ لے لو، اسم لے لو، مسمہ لے لو، خدا سے ملنے کا کوٹ ورڈ لے لو، مجلس محمدی میں جانے کی کلید لے لو، ہر مشکلات کو آسان کرنے کا طریقہ لے لو، علم اکثیر و علم تقصیر کا جو علم ہے، فیض ہے، جو بھی مقام مراتب حضوری جو درجات ہیں، غنایت ہے، عنایت ہے، فیض ہے، منظوری ہے، حضوری ہے، سلطان العرفین فرماتے ہیں میں دیتا ہوں، مگر شرط یہ ہے اگر کوئی سچا طالب صادق بن کر اور محض اللہ کو حاصل کرنے کے لیے آئے تو سلطان ابو فرماتے ہیں ہم اس کو لیے اللہ اس کا بازو پکڑ کر اس کو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پہنچا دیتے ہیں. یہ اتنا بڑا اگر پوری روئے زمین پر کسی کا دعویٰ ہے یعنی اولیاء اللہ میں سے تو یہ حضرت سلطان العرفین سلطان باہو رحمت اللہ علیہ. بس جس کو اللہ جتنا مقام دے اس نے اتنی ہی بات کرنی ہے. سلطان العرفین کو جتنا بڑا مقام تھا اتنی بڑی بات کی ہے کہ میں میری رسائی اللہ تک ہے تو میں لوگوں کو اللہ تک پہنچاتا ہوں. تو آئیے ہم بات کرتے ہیں سلطان العرفین کا وظیفہ کیا تھا. اب یہ وظیفہ عام طور پر تو لوگ کہیں گے یار یہ وظیفہ تو ہم بھی کرتے ہیں، گھروں میں کرتے ہیں، جو سروری قادری طریقے میں پہلے بیعت ہے وہ بھی کرتے ہوں گے. لیکن حضرت سلطان العرفین کا خاص الخاص جو وظیفہ تھا، آپ حضرت سورہ مزمل شریف کو بہت پڑھا کرتے تھے. اب مزمل کے بارے میں میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، مزمل پڑھ، مزمل ہو مکمل. حضرت سلطان العرفین فرماتے ہیں کہ میں مزمل کو اتنا پڑھا کہ مزمل کی تمام، یہ مزمل سورت جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کی رضا، رسالت ماب کی زیارت، تسخیر خلائق اور اس کے وافر، یہ تمام کے تمام مشکلات کی آسانی کے لیے حضرت سلطان بو فرماتے ہیں مزمل سورت کا وظیفہ رکھتا تھا، اور اللہ نے مزمل سورت کی برکت سے مجھ کو مجلس محمدی بھی عطا فرمائی ہے.
और ये इस फकीर साईं महबूब पीर का भी सूरह मुजम्मल इतना वजीफा रहा है कि मुझे बारहा अल्लाह के फजल से रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज्यारत पाक हुई, मजलसे मुहम्मदी में कबूलियत हुई, बारगाह पंजतन पाक में अल्हम्दुलिल्लाह इस फकीर की कबूलियत हुई, बारगाह गौसे माब में इस फकीर की कबूलियत हुई, बारगाह सुल्तानिया में इस फकीर की कबूलियत हुई। सिर्फ महज सूरह मुजम्मल शरीफ को दिन रात पढ़ा और उसको अपने ऊपर वारद किया, यानी ये समझता था कि मुजम्मल का नूर निकलकर मेरे ऊपर आ रहा है और अल्लाह ताला जैसे या अय्युहल मुजम्मिलुकुम लैला इल्ला कलीला निस्फहु अव इन्कुस मिन्हु कलीला औज़िद अलैहि वरत्तिलिल कुरआन तरतीला। तो जैसे ये अल्लाह ताला ऐ चादर ओढ़ने वाले, तो जो बातें ऐसे गुम हो जाता था हम रसूल खुदा महबूब खुदा की जाते अकदस में के वो अल्लाह ताला से हम कलामी का लुत्फ आ जाता था। आप भी अगर सूरह मुजम्मल को पढ़े तो अगर तो ज़कात के साथ पढ़ना चाहते हैं तो फिर भी इसको पढ़े, यानी ज़कात के साथ जो मेरे दादा मुर्शिद हजरत फकीर नूर मोहम्मद सरवरी कादरी रहमतुल्लाह, आपने तो इरफान में तकरीबन 200 बार लिखी है तो ये बहुत ज्यादा हो जाती है। कोई बंदा 72 बार पढ़ ले 72 दिन तक तो फिर भी ये तादाद पूरी हो जाती है। तो सूरह मुजम्मल शरीफ की ज़कात निकल जाती है और फिर ये मुजम्मल अपना काम करना शुरू कर देती है। और ये तो था सुल्तानुल आरफीन का वो वजीफा। इसके अलावा भी सुल्तानुल आरफीन जो थे वो रिसाला रूही शरीफ पढ़ते थे, जो आप सरकार को इल्हाम हुआ वो लोगों को हुक्म देते थे ये रिसाला रूही शरीफ पढ़े। दीगर और भी मैंने कई बार अपने बयानात में सुल्तानुल आरफीन के जो वज़ाइफ है बताए, लेकिन अगर कोई मुझसे पूछे कि साईं महबूबे पीर सुल्तानुल आरफीन का असल में क्या वजीफा था, हकीकत में वो क्या करते थे, तो जान ले सुल्तानुल आरफीन सुल्तान बाहु रहमतुल्लाह ले, आपने सबसे पहले अपने मुर्शिद से इश्क किया है और इश्क भी वालहाना किया है। आप उनकी सी हरफी पढ़ेंगे ना तो बादशाह की हर सी हरफी में ये बात आती है, जीवे मुर्शिद कामिल बाहू जय बूटी लाई हूं, कहीं फरमाते हैं जद्दा मुर्शिद मिलिया बाहू छुट्टे सब अजाबे हूं। तो मुर्शिद के बार मुर्शिद दा दीदार है बाहू लाख करोड़ा हज्जा हूं। तो मुर्शिद के बारे में सुल्तानुल आरफीन ने सारी जिंदगी अपने शेख की मोहब्बत में गुजारी और अपना मुर्शिद हजरत जारी तौर पर अब्दुर्रहमान देलवी और फिर गौसे आजम सैयद अब्दुल कादिर जीलानी और फिर हजरत सैयदना मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी मदीने वाली आका को अपना जारी रूहानी हर तरह से मुर्शद मानकर इनकी ताबेदारी में इनकी मोहब्बत में इनकी खिदमत में इनकी बारगाह में गुजार दी सारी जिंदगी, यानी अपने मुर्शिद से इतनी मोहब्बत की। यानी तसव्वुर शेख, मुर्शिद से मोहब्बत तसव्वुर शेख होती है। बाज़ लोग कह देते हैं सरवरी कादरी तरीके में तसव्वुर शेख नहीं है, मुर्शिद की मोहब्बत ही तसव्वुर शेख है। यानी सबसे पहले तो ये बात लोग ना जान छुड़ाने के लिए मुर्शिद से, फिर कहते हैं यार नहीं सीधा इस्म अल्लाह ज़ात करो, यार हमारा वजूद इसमें अल्लाह ज़ात के नूर को बर्दाश्त नहीं कर सकता, इसमें अल्लाह ज़ात ग्रिड स्टेशन है इस तरह कह लें, यानी वो बिजली का पावर हाउस है, ये अंसरी वजूद कैसे बर्दाश्त करेगा। इसलिए तो औलिया ने सूफिया ने फरमाया सबसे पहले अपने वजूद के ऊपर अपने शेख के वजूद का होना करो कि मैं हूं ही नहीं मेरा मुर्शिद करीम है, और उसके बाद जो भी तसव्वुरात के मशके करनी है करें। हजरत सुल्तानुल आरफीन ने सबसे पहले मीरा मीरा किया है, मुर्शिद की तलाश की है, और मीरा गौसे पाक रहमतुल्लाह अलैह की ज़ात में फना हुए हैं, फिर मजलसे मुहम्मदी में रसूल खुदा को मुर्शिद उनकी बैत की और रसूल खुदा उनके मुर्शिद के मुकाम है कि हजरत सुल्तानुल आरफीन का ये मुकाम है कि रसूल खुदा ने उनको अपना बैत किया और रसूल खुदा उनके मुर्शिद हैं। तो इस तरह सुल्तानुल आरफीन ने सबसे पहले पीरी मुरीदी वाले काम को मुकम्मल किया ताकि बंदे की अच्छी तरह नफी हो जाए, अच्छी तरह बंदे का जो है वो मैं मर जाए, और उसके बाद फिर उन्होंने इसमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सीने पर अंदर की तरफ से किया। ये मैं तरीका बेशतर बार बता चुका हूं सुल्तान बाहू का। अगर कोई पूछे
مجلس محمدی ملتی ہے تو کیسے ملتی ہے؟ بعض کہہ دیتے ہیں جی ہم کب رسول اللہ کے پاس جائیں گے، ہمیں کب زیارت ہوگی؟ جان لیں کہ جو بندہ تصور اس میں محمد اپنے سینے پر اندر کی طرف سے محمد لکھتا ہے اور اپنے سینے کو بامثل مدینہ سمجھتا ہے، اس کے سینہ پر صفا میں مجلس محمدی لگ جاتی ہے، کیونکہ جہاں پر اسم ہے وہاں پر جسم ہے، جہاں پر اسم ہے وہاں پر مسمہ ہے. سلطان باو فرماتے ہیں کہ اسم کے ساتھ ہی رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہیں، تو اس بندے کے سینہ میں حضور کی کچہری لگ جاتی ہے، حضور اس پر عنایات کرنا شروع کر دیتے ہیں. اس بندے کو پتہ نہیں ہوتا مجھ پر عنایات کہاں سے آ رہی ہیں، یہ رسول اللہ کی کچہری اندر لگی ہوئی ہے، وہ آپ کو عنایاتیں دے رہی ہے. اس چیز سے بہت سارے بندے غافل ہیں، وہ کہتے ہیں پتہ نہیں کسی نے بازو میں پکڑ کر لے کر جانا ہے. بازو سے پکڑنے کا مطلب یہ ہے، بیعت کر کے بازو سے پکڑنے کا مطلب یہ ہے، یہ جو میں آپ کو بات سمجھا رہا ہوں یہ بازو سے پکڑ کر میں آپ کو آپ کے سینے کے ریاض الجنت میں لے کر جا رہا ہوں. آپ کے سینے کو مدینہ سمجھ کر اس میں محمد اس میں لکھا ہوا اور ساتھ ساتھ ذکر کریں، یعنی اس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زمین سبز ہو، اس میں محمد نور و نور وائٹ کلر کا ہو، اور ایک پستان سے دوسری پستان اندر کی طرف سے وجود کو کمرہ سمجھ کر اندر کی جانب سے محمد لکھیں، یا مرشد آ کر آپ کا اندر آ کر لکھ دے وجود کے، تو ساتھ ذکر کرنا ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، محمد الرسول اللہ. بعض کہتے ہیں گردن ہلانا ضروری ہے، سلطان باہو کے سلسلے میں گردن کا ہلانا ضروری نہیں ہے، آپ اس میں محمد کو دل پر اور تصور صحیح صلی اللہ علیہ وسلم دائیں کندھے پر کہہ سکتے ہیں. یہ سلطان باہو کا علم تھا، یہ سلطان باہو کا وظیفہ تھا. اس کے بعد سلطان باہو کرتے تھے اس میں اللہ ذات کا تصور، یعنی آپ فرماتے ہیں کہ جب تک تیرا دل اللہ کے اسم کا عرش نہ بن جائے، یعنی تیرا دل جو ہے اس کی سرخ زمین ہو بائیں جانب اور اس دل کے اوپر یا دو انگلیاں چھوڑ کر نیچے، اس میں اللہ ذات تیرا مرشد آ کر چاند اے سورج چڑھتے سورج کو دوات بنائے، اپنی انگلی کو تیرا مرشد قلم بنا کر اندر اس میں اللہ ذات لکھے اور تو اس میں اللہ ذات سے منور ہو جائے، روشن تیرا ظاہر باطن اس میں اللہ ذات سے روشن ہو جائے، ہتھیلیوں پر اس میں اللہ ذات، زبان پر، ناک پر اندر کی طرف سے، کانوں پر اندر کی طرف سے اس میں اللہ ذات، ماتھے پر اندر کی طرف سے اس میں اللہ ذات، دماغ میں اس میں اللہ ذات، دماغ کی چوٹی پر اس میں اللہ ذات، ناف پر اس میں اللہ ذات، سینہ کے لطیفہ نفسی قلبی جو ساتھ لطیفہ نفسی ہے ناف، پھر قلبی روحی سری، یہ تین لطائف ایک ہی مقام پر ہیں، ان سب پر اس میں اللہ ذات، یعنی یہ سینے پر سمجھے پوری ایک لین اس میں اللہ ذات لگی ہے، پھر اپنے پورے وجود میں اس میں اللہ ذات کو سلطان بہو فرماتے چمکتا دمکتا دیکھیں، ساتھ اللہ کا ذکر ساتھ ساتھ جاری رکھیں. سلطان بہو فرماتے ہیں مجھ کو سب کچھ تصور اس میں اللہ ذات سے ملا ہے، فرماتے جب میں نے اپنے اندر دیکھتا تھا میرے اندر اللہ کا نام اسم اللہ چمک دمک رہا تھا. یہ میں اپنے چاہنے والوں کو اس میں ذات کے طالبوں کو یہ زیارت کرواتا ہوں. یہ ایسے یہ سلطان بہو فرماتے ہیں اس میں اللہ ذات میرے اندر چمک دمک رہا، اسی طرح پان کے پتے کی صورت اسی طرح اس میں اللہ ذات اندر لگا ہوا ہے، اور وہ پورا نور و نور میرا ظاہر باطن نور و نور، اور اس کے نور سے پتا کیا ہوتا ہے، اس میں اللہ ذات کے نور سے یہ ہوتا ہے کہ اس کے نور سے اندر کے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، یعنی اس کا نور تمام خناس شیاطین کو اٹھا کر بندے کا وجود سے باہر پھینکتا ہے، بیماریاں پریشانیاں، اور اسم کا پیرا اندر لگ جاتا ہے، بندے کا پیرا نہیں اسم کا پیرا لگ جاتا ہے. پھر آہستہ آہستہ جیسے جیسے بندہ یہ تصور کرتا جائے گا اس کا جسم اسم میں جاتا جائے گا، آخر ایک دن آئے گا اس کا جسم نہیں رہے گا یہ اسم رہ جائے گا. تو پھر جب یہ رہ جائے گا اس کا موت بھی نہیں آتی، یہ مر کر بھی زندہ، یعنی فقیر مر بھی جائے تو اس میں زندہ رہتا ہے، پھر وہ اسی ذات میں رہ کر لوگوں کی مشکلیں آسان کرتا ہے، مدد کرتا ہے، سب کچھ کر سکتا ہے، کیونکہ وہ خود نہیں رہا، اس نے اپنے آپ کو فنائیت اور بقائیت کے مقام پر لے گیا. تم الفقر فہو اللہ، فقر تمام ہوا تو وہ اللہ کے نور میں رنگا گیا. یہ سلطان بہو رحمت اللہ علیہ کا علم ہے، وظیفہ ہے جو آج میں نے آپ کو بتا دیا. دن رات اس میں اللہ ذات کی مشق زیادہ کر دیں. سلطان بہو فرماتے ہیں مجھ کو ولایت ملی تصور اس میں اللہ ذات سے، مجھ کو حضور کی کچہری ملی تصور اس میں اللہ ذات سے، مجھ کو غوث پاک نے مور لگائی تو تصور اس میں اللہ ذات سے، مجھ کو جو کچھ ملا تصور اس میں اللہ ذات سے ملا. تو جو آپ کچھ ولایت لینا چاہتا ہے، مرتبہ لینا چاہتا ہے، آج سے اپنا وظیفہ بنا لیں، تصور شیخ، تصور اسم محمد، تصور اسم اللہ ذات.
अल्लाह ताला हम सबको सुल्तानुल अरफीन के सदके हमारे कुलूब को भी सबके कुलूब को इसमें अल्लाह जात से रोशन फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।